تو بات کریں گے गुजरात में शदीद बारिश ने सड़कों और गलियों को तालाब बना दिया। भिम्बर नाला का पानी शहर में दाखिल हो गया है। कमर सियालवी रोड, गुलबर्ग कॉलोनी, रहमान शहीद रोड, गुलजार मदीना रोड, फवारा चौक मुकम्मल तौर पर पानी में डूब गई हैं। सर्कुलर रोड पर जिला कचहरी समेत तमाम सरकारी दफातर में पानी दाखिल हो गया है। शहरियों ने शिकवा किया है कि गुजरात की सड़कों पर 4-4 फुट पानी जमा है। निकासी आप के इंतजामात कहीं नजर नहीं आ रहे हैं। मजीद जानते अपने नुमाइंदगान से। गुजरात से हमारे साथ मौजूद हैं मजहर इकबाल और हमारे साथ मौजूद हैं मुल्तान ताना फारूक। जंग से हमारे साथ मौजूद हैं कमर जमान, जबकि अंसर आफ्ताब हमारे साथ मुजफ्फरगढ़ से मौजूद हैं। पहले गुजरात चलते हैं। मजहर इकबाल हमारे साथ मौजूद हैं। मजहर, यहाँ पर बारिश हुई थी, वो रुक गई। इस वक्त शहर की क्या सूरत-ए-हाल है? निकासी आपके लिए कुछ किया गया? जी देखें, 2 रोज कबल यहाँ पर मुसलसल बारिश होती रही है। बारिश शुरू हुई है, गुज़श्ता रात 12 बजे बारिश खत्म हो गई। उस बाद पानी अभी तक शहर की सड़कों पर फिर रहा है। दरियाए चनाब यहाँ से थोड़ी दूर ही है, उसका पानी तो नहीं आया, लेकिन ये एक नाला भिम्बर है, उसका पानी यहाँ पर आया है। शहर की गलियां नदी नाले का मंजर पेश कर रही हैं और अवाम मुकम्मल तौर पर मफलूज होकर रह गए हैं। तमाम बाजार, तमाम सड़कें, तमाम दफातर, जिसमें म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, डिप्टी कमिश्नर हाउस, जिला कचहरी, तालीमी इदारे, पार्क, तमाम बड़ी मार्केट्स, वो इस वक्त मुकम्मल तौर पर पानी में डूबी हुई हैं। यहाँ पर लोगों का ये शिकवा है कि वो नाला भिम्बर जो है उसका पानी, उसका बंद टूटा है, वो उसकी मुरम्मत कभी नहीं की गई, जिसकी वजह से आज शहर नदी नाले का मंजर पेश कर रहा है। चौधरी शाफे हुसैन यहाँ से MPA हैं, आजकल सूबाई वजीर भी हैं। उनका ये कहना है कि बारिश बहुत ज्यादा हुई है। आर्जी एक नाला बनाया जा रहा है ताकि शहर का ये जो बारिश का पानी है उसको निकाला जा सके। और गांव लोरा जो है ये मदीना सैयदा, ये हिफाजती बंद टूटा है, जिसकी वजह से शहर में पानी आया है। बहुत ज्यादा पहाड़ी इलाकों में बारिश हुई है, जिसकी वजह से नाला भिम्बर जो है उसका ये हिफाजती बंद टूटने से पानी शहर में दाखिल हुआ है। दूसरी जानिब डिप्टी कमिश्नर नूरुल कुरैशी से मेरी बात हुई, उनका ये कहना था कि 20% शहर में हिस्सा पानी में है, जिसके लिए हम काम कर रहे हैं। उन्होंने एक खंदक का बताया है कि माजरा पुली से नाला भिंडर तक एक खंदक खोदी गई है। 70% जो है वो पानी भिंडर से उसका रुख इसकी तरफ मोड़ दिया गया है और DC बंद जो है पत्थर डालकर उसकी मुरम्मत कर दी गई है, लेकिन पानी का फ्लो चूंकि ज्यादा है। बहरहाल उन्होंने कहा था तमाम जो डिस्पोजल उनके सेंटर हैं वो काम कर रहे हैं और MD वासा को जेलम से मुआवनत के लिए बुला लिया गया है ताकि शहरियों को, और उन्होंने ये कहा है कि रात तक शहर को पानी से साफ कर दिया जाएगा। ताहम शहर में जो लोग हैं वो परेशान हैं, मफलूज होकर रह गए हैं। कुछ लोगों ने छतों पर पनाह ली हुई है, बिजली का निज़ाम दरहम बरहम है और जो है ट्रांसपोर्ट जो है वो आमदोरफ्त शहर में मुअत्तल है। बहुत सारी शाहराएं मुकम्मल तौर पर पानी में डूबी हुई हैं। अलबत्ता एक हमें नजर आए हैं अल खिदमत वाले, वो कुछ लोगों की मदद कर रहे थे। शहरी जो यहाँ पर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन है, वासा है, उनका हमें कोई एहलकार नजर नहीं आया। लोग परेशान हैं और उनका ये कहना यकीनी तौर पर इस सैलाबी सूरत-ए-हाल है और लोग इस वक्त बहुत परेशान हैं। अब जंग की सूरत-ए-हाल के बारे में जान लेते हैं। जंग में दरियाए चनाब के सैलाबी पानी ने अहमदपुर सियाल के शहरी इलाकों को भी अपनी लपेट में ले लिया है। वहां पर सूरत-ए-हाल क्या है? कमर जमान हमारे साथ मौजूद हैं। खबर बताइएगा, इस वक्त कहां पर मौजूद हैं, क्या सिचुएशन है, इमदादी कार्रवाइयां कहां तक पहुंची हैं? जी सबसे पहले तो जो सैलाबी सूरत-ए-हाल है, अहमदपुर शहर भी अब डूबने जा रहा है। इसकी बहुत सी जो शहरी आबादियां हैं, पहले दरिया चनाब का जो सैलाब है वो इसके मज़ाफ़ात में कोई 100 के करीब देहात को मुकम्मल तौर पर डुबो चुका है, जिनमें से 15 आबादियां जो है उनके मकीन अपने जो है गांव के अंदर महसूर हो गए थे। उन देहात के चारों तरफ सैलाब का पानी था, जिसको रेस्क्यू की 51, फौज की 22 और प्राइवेट 58 बड़ी कश्तियां जो है मुख्तलिफ मकामात पर मुख्तलिफ देहात में रेस्क्यू ऑपरेशन करके वहां से निकाला गया है। यहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान गुज़िश्ता रात से अब तक अहमदपुर सियाल तहसील से 10,000 से जायद मर्दों, खवातीन, बच्चों को रेस्क्यू किया जा चुका है, वहां से निकालकर महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया है। इस वक्त मैं अहमदपुर सियाल शहर की मेन शाहराह पर मौजूद हूँ, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि लोग नकल मकानी अपने मवेशी भी लेके जा रहे हैं। सड़क के ऊपर पानी चढ़ गया है। मेरे बाएं तरफ जो मोहल्ला फारूकाबाद है, इसका जो 5 मरला स्कीम है, वहाँ
पानी बड़ी मिकदार में जमा है और तकरीबन 100 के करीब जो लोग हैं यहाँ पर इस वक्त अपने घरों पर महसूर हैं। रेस्क्यू 11 22 की जो कश्तियां यहाँ पर मंगवाई गई हैं, लोगों ने काले किए हैं और यहाँ पर भी ऑपरेशन शुरू होगा। यहाँ से पानी सड़क से गुजरकर इस तरफ जो है अब टोबे वाली झाल की तरफ जा रहा है, जो आगे जाकर आप देख रहे होंगे सारी फसलें मेरे अक्का में डूब चुकी हैं और इससे आगे भी कई किलोमीटर तक जो एरिया जो है फसलें हैं, शहरी आबादी है। तो जंग की सूरत हाल है, मुल्तान का रुख कर लेते हैं और राना फारूक हमारे साथ मौजूद है। बताइएगा, मुल्तान में सैलाब से नुकसान में इजाफा हुआ है, इस वक्त क्या सूरत हाल है सैलाब की वहां पर? अजय, मुल्तान में सैलाब की सूरत हाल मजीद खराब से खराब तर होती जा रही है और जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है, जो दीगर छोटे बड़े बड़े मोजाजात हैं, नवाही इलाके हैं, बस्तियां हैं, वहां पर दरिया का पानी, सैलाबी पानी पहुंचता जा रहा है। लोगों का बहुत बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ है। रातों रात कई ऐसी छोटी बड़ी बस्तियां हैं जहां पर सैलाबी पानी दाखिल हुआ और लोगों को नकल मकानी करके महफूज मकामात पर मुंतकिल होना पड़ा। इस वक्त मुल्तान में 5.25 लाख क्यूसिक पानी का रेला गुजर रहा है और इसकी सतह में मुसलसल इजाफा हो रहा है, जिससे लोगों में खौफ हरास ही फैला है और बेचैनी भी बढ़ रही है। जबकि इस वक्त हम मोजा, लंगड़ियाल और साजरी वाहन के इलाके में मौजूद हैं। यहाँ पर गुज़िश्ता रात अचानक पानी दाखिल हुआ, जिससे यहाँ के हजारों लोग नकल मकानी करके इस वक्त हवास्ती बंद पर पहुंच चुके हैं और यहाँ पर सूरत हाल यह है कि लोग अपनी मदद आपके तहत दरियाई इलाकों से यहाँ बंद पर पहुंचे हैं और यहाँ पर इस वक्त अपने चारपाइयों पर लेटे हुए हैं, अपने सामान यहाँ पर रखा हुआ है और अपने जानवरों को दरख्तों के साथ, सिकंदरी नहर के साथ बांधा हुआ है। इन लोगों का ये मुतालबा है कि ये अब वहाँ से नकल मकानी करके यहाँ तो पहुंच गए हैं किसी न किसी तरीके से। अब हुकूमत से मुतालबा है कि इनको खैमे दिए जाएं, इनके खाने पीने के लिए इनको सहूलियात फराहम की जाए और इनके रिहाइश के लिए खैमों के साथ साथ जो इनके जानवर हैं उनके लिए चारा भी फराहम किया जाए और जानवरों को रखने के लिए भी कुछ जगह दी जाए। और इस वक्त ये मनाजिर है कि ये लोग बेसरो समानी की कैफियत में यहाँ बंद पर बैठे हैं। साथ एक तरफ सिकंदरी नहर है और एक तरफ दरिया का पानी है। इनका मुतालबा है कि फौरी तौर पर जो हुकूमत है इनके जो रहने के लिए बंदोबस्त करे और इनको लोगों को रिलीफ फराहम किया जाए। अब सूरत हाल जान लेते हैं। शेरशाह बंद को जो है वो तोड़ने का फैसला किया गया इंतजामिया की जानिब से मुजफ्फरगढ़ में। वहां पर मजीद क्या इकदाम किए जा रहे हैं? अंसर आफ्ताब हमारे साथ मौजूद है, वो बताएंगे। जी अंसर, बताइएगा। जी बिल्कुल, दरिया चनाब की इस टाइम सतह पे जो है इजाफा होता जा रहा है और जो शेरशाह बंद है और दुआबा बंद जो है ये दोनों जो है इस वक्त, जबकि इंतजामिया ने अब से कुछ देर पहले वहां पर इंतजामात मुकम्मल कर लिए थे कि शेरशाह बंद को जो है पूरी तौर पे तोड़ा जाए, लेकिन जो जिलाई इंतजामिया है वो आला सतह का इजलास किया गया और उसके ऊपर ये अभी कुछ देर के लिए मौखर किया गया। दूसरी जानिब मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो मुतासरीन सैलाब थे उन्होंने रोड ब्लॉक कर दिया कि आप बंद को तोड़ दें, नहीं तो हमारे जो घर डूब चुके हैं वो बिल्कुल मुनहदम हो जाएंगे। आपको ये बता दें कि इंतजामिया ने फौरी तौर पे इसको फिलहाल मौखर किया हुआ है क्योंकि यहाँ पर बंद जो है वो मुकम्मल तौर पे भर चुके हैं और जो वहाँ पे आरडीज लगाई गई थी वो भी मुकम्मल तौर पे जाया हो चुकी है और पे पानी उन पे आ चुका है। मुतअद्दिद आबादियां जो है इस टाइम तक वो भी ज़ेरे आब है, लोग अपने घरों में महसूर हैं और रेस्क्यू ऑपरेशन का अमल भी है वो भी जारी है क्योंकि पुलिस के नौजवान और रेस्क्यू के नौजवान लोगों को घरों से निकाल रहे हैं। पानी की सतह में अब भी मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। इंतजामिया ने कहा है कि अगर पानी मजीद इसमें इजाफा हुआ तो दुआबा बंद या शेरशाह बंद को जो है ब्रिज कर दिया जाएगा और पानी का रुख मोड़ दिया जाएगा। जी ठीक है। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में सैलाबी सूरत हाल है, मुख्तलिफ शहरों से हमारे नुमाइंदगान हमें अपडेट कर रहे थे। जंग से हमारे साथ कमर जमान, मुल्तान से राना फारूक, गुजरात से मुजहर इकबाल और अंसर आफ्ताब मुजफ्फरगढ़ से हमारे साथ मौजूद थे। बहुत शुक्रिया आप सबका। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। शांगला के इलाके अलपुरी में पुल गिरने से 4 अफराद फंस गए हैं और रेस्क्यू 11 22 के एहलकार फंसे हुए अफराद को निकालने की कोशिशें कर रहे हैं। तफसीलात जानते हैं सरफराज खान से। सरफराज, बताइएगा रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए क्या इकदाम किए जा रहे हैं? सरफराज से राब्ता फिर से बहाल करने की कोशिश करते हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं कि शांगला का इलाका है अलपुरी, जहां पर पुल गिरने से 4 अफराद फंस गए हैं और रेस्क्यू 11 22 के एहलकार फंसे हुए अफराद को निकालने की कोशिशें कर रहे हैं। अक्सर खलक पोस्टونه کوي کنه نو مې دی ویډیو وکم چې مثلا جانی نقصان نه دی شو الحمدلله۔ वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने चूंग मुल्तान में सैलाब मुतासरीन के लिए कायम फ्लड रिलीफ कैंप का दौरा किया। वज़ीर आला को इमदादी सरगर्मियों पर ब्रीफिंग दी गई। बताया गया मुतासरीन को खाना और पीने का साफ पानी फराहम किया जा रहा है।
فیلڈ اسپتال مکمل فعال ہے۔ مریم نواز نے کیمپ میں بچوں سے ملاقات کی اور تحائف تقسیم کی۔ اپنے درمیان وزیر اعلیٰ کو پا کر بچوں کے چہرے خوشی سے کھل اٹھے۔ مریم نواز نے متاثرین کو یقین دلایا حکومت کے بس میں جو ہوگا وہ ضرور کرے گی۔ صبح ناشتہ کیا کر کے آئے؟ نان چنے حلوہ اور ادھر کیمپ میں کھایا؟ اچھا، پنکھا لگا ہوا ہے؟ سب کچھ اٹھا کے آپ کو دے آپ کو کہا ہے سب کے نمبر جو ہے وہ نوٹ کریں اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے گھر بنانے میں آپ کی مدد کریں۔ بہت شکریہ۔ گجرات میں موسلادھار بارش سے بیشتر علاقے پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے راشد چودھری سے جو اس وقت جیل چوک میں موجود ہیں۔ بالکل، میں اس وقت موجود ہوں گجرات جیل چوک میں۔ یہاں پر گزشتہ روز ہونے والی 18 سے 20 گھنٹے کی مسلسل بارش نے جو ہے جل تھل ایک کر دیا ہے۔ تمام علاقے جو ہیں پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں، بلکہ یوں کہا جائے کہ پورا گجرات شہر جو ہے وہ اس وقت پانی پانی ہو چکا ہے۔ جیل چوک، کچہری چوک، ڈی سی آفس اور سول ہاسپٹل عزیز بتی اسپتال جو ہے وہ بھی اس وقت پانی میں ڈوب چکا ہے۔ کئی فٹ پانی جو ہے دکانوں میں داخل ہو چکا ہے۔ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت پانی نکالنے میں مصروف نظر آ رہے ہیں۔ جبکہ بات کی جائے اگر انتظامیہ کے حوالے سے تو انتظامیہ جو ہے بر وقت اقدامات نہ کرنے کی وجہ سے گجرات شہر جو ہے اس وقت مکمل طور پر ڈوب چکا ہے۔ جی، گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے ننکانہ صاحب کے سیلاب زدہ علاقوں کا دورہ کیا، متاثرین کے مسائل سنے اور راشن تقسیم کیا۔ گورنر سردار سلیم حیدر نے متاثرین سے گفتگو میں کہا کہ صدر آصف زرداری کو سیلابی صورتحال سے آگاہ رکھا جا رہا ہے۔ حکومت سے متاثرین کے 6 ماہ کے بجلی کے بل معاف کرانے کی کوشش کریں گے۔ سیلاب زدہ زرعی زمینوں کے ٹیکس ہر صورت معاف کروائیں گے۔ جب تک متاثرین اپنے گھروں میں پہنچ نہیں جاتے وہ سکون سے نہیں بیٹھیں گے۔ گردوارہ کرتارپور میں سیلاب کے بعد صفائی کا عمل مکمل کر لیا گیا ہے۔ بھارتی آبی جارحیت سے گردوارے میں پانی داخل ہوا تھا۔ سکھ برادری نے کرتارپور کی صفائی پر حکومت پاکستان کا شکریہ ادا کیا ہے۔ کرتارپور پروجیکٹ مینجمنٹ سکھ گردوارہ پربندھک کمیٹی اور ضلعی و تحصیل انتظامیہ نے کام کیا۔ سول انتظامیہ کے ساتھ رینجرز اہلکاروں نے بھی صفائی مہم میں حصہ لیا۔ سردار ادرجیت سنگھ نے کہا کہ پاکستان اقلیتوں کے لیے ایک محفوظ ملک ہے۔ اسلام آباد میں ایک بار پھر بارش شروع ہو گئی۔ محکمہ موسمیات اور NDMA نے شدید بارش کے باعث نشیبی علاقے زیرآب ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ ظاہر کیا۔ بات کرتے ہیں نمائندہ ARY نیوز فرا ربانی سے۔ جی فرا۔ شہر اقتدار کے موسم کے حوالے سے اگر میں بات کروں انتہائی خوشگوار ہو گیا ہے۔ 1-2 دن سے دھوپ اور گرمی کا راج تھا لیکن آج پھر بارش کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے بارش کا سلسلہ مزید جاری رہنے کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ جو نشیبی علاقے ہیں وہ سڑکیں جہاں پر پانی کا بہاؤ تیز ہو جاتا ہے وہاں پر محکمہ موسمیات اور NDMA دونوں کی جانب سے الرٹ رہنے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ ان کا یہی کہنا ہے کہ جب سیلابی ریلا یا سیلابی صورتحال کچھ ہوتی دکھائی دے تو کوشش یہی کریں کہ اس وقت اس پانی کے بہاؤ کو کراس کرنے کی کوشش نہ کریں۔ بارش اچھی خاصی تیز ہو رہی ہے اسلام آباد میں اور یہ مزید 12 سے 24 گھنٹے کے دوران جاری رہے گی اور اس کے بعد جو نیا اسپیل ہے وہ آنا بھی ایکسپیکٹڈ ہے۔ جی، چینی سرمایہ کاروں کے لیے ہمارے دروازے ہمیشہ کھلے ہیں۔ پاکستان میں چینی شہریوں کی سیکیورٹی پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا بیجنگ میں پاکستان چین بزنس ٹو بزنس سرمایہ کاری کانفرنس سے خطاب۔ کہا کہ IT، مصنوعی ذہانت اور کان کنی سمیت مختلف شعبوں میں تعاون چاہتے ہیں۔ سی پیک سے دونوں ملکوں کے تعلقات کو نئی جہت ملی۔ چین نے سی پیک کے تحت $35 ارب کی سرمایہ کاری بھی کی۔ سی پیک کی بدولت پاکستان میں زراعت اور صنعت بھی بحال ہوئی۔ اور آپ کو بتاتے چلیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف چین کا سرکاری دورہ مکمل کر کے واپس پاکستان روانہ ہو چکے ہیں اور بیجنگ ایئرپورٹ پر چینی حکام، پاکستانی سفیر، سفارتی عملے نے وزیر اعظم کو الوداع کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف چین کا سرکاری دورہ مکمل کر کے پاکستان کے لیے روانہ ہو چکے ہیں اور بیجنگ ایئرپورٹ پر چینی حکام، پاکستانی سفیر، سفارتی عملے نے وزیر اعظم کو الوداع کیا ہے۔ خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ آج بھی نئی ہب کینال سے پانی چوری ہو رہا ہے۔ ہب ڈیم سے کینال کے لیے 100 mg پانی نہیں چھوڑا گیا۔
سندھ اسمبلی میں قائد حزب اختلاف علی خورشیدی کہتے ہیں میئر مرتضی وہاب کی بیڈ گورننس کی وجہ سے کراچی برباد ہو رہا ہے، لوگ پریشان ہیں، میئر ہر بات ٹی ایم سی پر ڈال دیتے ہیں۔ کینال سے بھی کراچی کا پانی چوری ہو رہا تھا، نئی کینال سے بھی ہو رہا ہے پانی چوری۔ ہب کینال کا جس دن افتتاح ہوا تھا اس دن بھی ہب ڈیم سے جو ہے 100 MCD وڈرا نہیں ہوا تھا۔ یہ اپنی لیڈرشپ کو بھی دھوکہ دیتے ہیں۔ 90% سے زائد جو چوریاں ہوتی ہیں شہر میں، اس میں خود کراچی واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن کے لوگ ملوث ہیں۔ میئر صاحب آپ کی ذمہ داری آپ پوری نہیں کر رہے ہیں، ہمارا شہر برباد ہو چکا ہے آپ کی بیڈ گورننس کی وجہ سے۔ کراچی کی عوام پریشان ہے، بارشوں کے بعد سڑکوں کی کیا صورت حال ہے، میئر صاحب سے پوچھیں تو وہ یہ ٹی ایم سی کی حدود ہے، یہ ٹی ایم سی کی حدود ہے۔ بھیا نظام کس نے بنایا ہے؟ شکر ہے ماحول خراب کرنے والوں کو ماحولیاتی تبدیلی کا پتہ لگ گیا، کوئی اور سیاسی چورن نہ ملا تو سندھ کی گورننس یاد آ گئی۔ اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی کی پریس کانفرنس پر ترجمان حکومت سندھ سعدیہ جاوید نے رد عمل میں کہا مقامی حکومتوں سے بھاگنے والوں کو بلدیاتی نمائندوں کی کارکردگی کا علم نہیں، گورننس پر بات کر کے ایم کیو ایم اپنے اوپر ہی مذاق اڑا رہی ہے۔ ٹرائی سیریز میں پاکستان اور یو اے کی ٹیمیں کچھ دیر بعد مد مقابل آئیں گی۔ کامیابی کی صورت میں گرین شرٹس اتوار کو شیڈول فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیں گے۔ افغانستان بھی فائنل میں جگہ بنا لے گا۔ افغانستان سے ناکامی کے بعد کیا آج یو اے کی ٹیم بھی پاکستان کے لیے خطرہ بن سکتی ہے؟ جانتے ہیں نمائندہ خصوصی برائے کھیل شاہد ہاشمی سے۔ پاکستان کی کرکٹ میں خصوصاً T20 کرکٹ میں پچھلے 1-1.5 سال سے ایسے ریزلٹس آئے ہیں کہ ڈر لگتا ہے۔ ہم USA سے ہار گئے، ہم آئرلینڈ سے ہار گئے، تو ایسی چیزیں، پھر ہم بنگلہ دیش سے بھی ہار گئے ایک سیریز، تو ایسے ریزلٹ آئے کہ ڈر لگتا ہے۔ گو کہ یو اے کی ٹیم کافی کمزور ہے، پاکستان نے پہلے میچ میں اسے شکست دی تھی، اس کے بعد پاکستان افغانستان سے اگلا میچ جو ہارا ہے اس کی وجہ سے لگ رہا ہے کہ جیسے لو ہوگا کانفیڈنس۔ آج کا میچ جیتیں، فائنل کھیلنے جائیں، اپنی فل اسٹرینتھ کے ساتھ کھیلیں۔ آج بھی لگ رہا ہے کہ پاکستان اپنی فل اسٹرینتھ کے ساتھ ہی کھیلے گا۔ ایک دو ایسی چیزیں ہیں جو ایک دو ایسے پلیئر ہیں جن کی کمزوریاں نظر آ رہی ہیں، جیسے محمد حارث، تو ہو سکتا ہے کہ صاحبزادہ فرحان کو کیپنگ کروا کر خوش دل شاہ کو ٹیم میں شامل کیا جائے، وہ ایک بھی میچ نہیں کھیلے، اسی طرح ابرار میچ نہیں کھیلے، تو ایک موقع ہے فائنل سے پہلے کہ پاکستان اپنی بینچ اسٹرینتھ چیک کر لے۔ یہ وقت تو ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ کراچی میں موٹاپے کے مریضوں کے لیے امریکی طرز کے جدید علاج کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ امریکی قونصل جنرل چارلز گڈمین نے سندھ انسٹیٹیوٹ آف ایڈوانس گیسٹرنٹرالوجی میں اس جدید طریقہ علاج کا افتتاح کیا۔ یہ طریقہ علاج صف اول کی امریکی کمپنی بوسٹن سائنٹیفک نے تیار کیا، جو نسبتاً آرام دہ اور موٹاپے کے مریضوں کے لیے نئی امید ہے۔ قونصل جنرل چارلز گڈمین نے امریکی کمپنیوں کی قائدانہ صلاحیتوں کو سراہا اور کہا کہ امریکی کمپنیاں دنیا بھر میں علاج کا طریقہ بہتر بنا رہی ہیں۔ پنجاب سے سندھ میں سیلاب آنے میں مزید 3 دن لگیں گے، امید ہے پانی توقع سے کم آئے گا۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کہتے ہیں کہ کچے سے 94,000 سے زائد لوگوں کو نکالا گیا، 3.25 لاکھ سے زائد مویشیوں کو محفوظ مقام پر منتقل کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سیلابی صورتحال کی خود نگرانی کر رہے ہیں۔ پنجاب سے جو پانی آنا ہے مزید اس میں 3 دن اور لگیں گے، جو ایکسپیکٹیشن تھی اس سے تھوڑا کم ہے۔ 94,795 لوگوں کو کچے کے علاقے سے نکالا گیا، 3,28,473 لائیو اسٹاک ایویکیویٹ کیا گیا، 500 سے زائد ریلیف کیمپس وہ ساری فلی فنکشنل ہیں، اس میں سارے اکوپمنٹس موجود ہیں، ہر جگہ پہ حکومت سندھ کی مشینری موجود ہے اور ہر محکمہ اس وقت الرٹ میں، چیف منسٹر صاحب پرسنلی ایک ایک چیز کی مانیٹرنگ کر رہے ہیں۔ پنجاب سے سیلابی ریلی کی آمد میں تاخیر، سکھر بیراج انتظامیہ نے رائٹ پاکٹ کے دروازے بند کر کے دادو رائس اور کیرتھر کینال کو پانی کی فراہمی شروع کر دی ہے۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے سلیم سیتو سے۔ گڈو، سکھر اور کوٹلی بیراج کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب برقرار، پنجنت کے مقام پر پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ تونسا بیراج سے پر جو پانی کی آمد ہے وہ 2,31,000 کیوسک، گڈو بیراج پر پانی کی آمد 3,37,000 کیوسک ریکارڈ کی گئی، سکھر بیراج پر پانی کی آمد 3,35,000 کیوسک، کوٹلی بیراج پر پانی کی آمد 2,46,000 کیوسک اور پنجنت بیراج سے نکلنے والا پانی 2 روز میں گڈو بیراج کے مقام پر پہنچے گا۔ 6 ستمبر کو گڈو بیراج پہ پہنچ رہا تھا، وہ اب 8 ستمبر کو جو سیلابی ریلا ہے وہ گڈو بیراج کے مقام پر پہنچے گا۔ سکھر بیراج کے مقام پر وہ ریلا 9 اور 10 ستمبر کو یہاں پہ پہنچے گا۔ پنجاب میں تباہی مچانے والے سیلابی ریلے تھے وہ اب 8 ستمبر کو گڈو بیراج پر پہنچے گا، جہاں پر پانی کی سطح 6 لاکھ کیوسک تک پہنچنے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ جی کہیں DNA لیک نہ ہو جائے۔ بیجنگ میں روسی صدر پیوٹن سے ملاقات کے بعد شمالی کوریا کے رہنما کنگ جونگ ان کا
عملہ کرسی صاف کرنے پہنچ گیا۔ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ کم جونگ ان کے عملے کو تمام نشانات مٹاتے دیکھا جا سکتا ہے۔ کنگ جونگ ان جس کرسی پر بیٹھے اور ارد گرد موجود جتنی بھی چیزیں چھوئیں انہیں اچھی طرح صاف کیا گیا۔ کنگ جونگ ان نے جس گلاس میں پانی پیا، شمالی کوریا کا سیکیورٹی عملہ وہ بھی ساتھ لے گیا۔ یمن میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عظیم الشان اجتماع دارالحکومت صنعاء میں لاکھوں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جمع ہوئے۔ فضا میں درود و سلام کی صدائیں، شہر میں سبز روشنیوں کی بہار، رات بھر شاندار آتش بازی سے آسمان جگمگاتا رہا۔ اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے RY نیوز۔